چون تہ میون کان کنٹریبیوشن ٹوڈ سوسائٹی ٹوڈ ہیومینٹی ہیں کچھ کیوں نہیں ہے ہم لڑ رہے ہیں ہم جھگڑ رہے ہیں ہم آپسی معاملات کے شکار ہوئے ہیں ہم نے اپنے وراثت قبول ڈالا ہے ہمیں پھر سے ریسٹیبلش ہونے کی ضرورت ہے علم کہز وراثت مسلمان سز یمن چاہیے پن 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 الفابیٹ حض ہندوستان اس گمت 1 2 ہچن عرب پہ آئی تجار تمو ہچن کاؤنٹنگ یمن اس پتہ 1 2 3 4 5 6 7 8 یہ کم ہچن مسلمان یہ فادر آف فزکس کس فادر آف باٹنی کس فادر آف زالجی کس یہ اس دنیا علم دن مگر آج علم آج پن پان دن ایجوکیشنلی بیک ورڈ پیش آج گھس آن کمپٹیٹو آج گھس آن چیلنجبل آج گھس آن دنیا گاش ہاون ول آج انسائکلوپیڈیا یہ کس دن غور کس دن سون کان ریسرچ چون تو میون کان ریسرچ یم تہ ریسرچ تم کن چون تو میون کی ریسرچ چون تو مین کان تھیوری چون تو میون کان کنٹریبیوشن ٹوڈ سوسائٹی ٹوڈس ہیومینٹی ہیں کچھ کیوں نہیں ہے ہم لڑ رہے ہیں ہم جھگڑ رہے ہیں ہم آپسی معاملات کے شکار ہوئے ہیں ہم نے اپنے وراثت قبول ڈالا ہے ہمیں پھر سے ریسٹیبلش ہونے کی ضرورت ہے ہمیں پھر سے جینے کی ضرورت ہے سیکھنے کی ضرورت ہے اثر نیچے ہچن ملا لہا دی مسلک جماعت یہ تی درزگاہ رانگرس مزستن درزگاہ بڑے بیوٹیفلی اور بڑے سٹرونگلی اور بڑے ڈسپلنی ہر صورت اندر گھو آن اپریشیبل ایکسپٹیبل ہر صورت اندر دنیا طور تخروی طور تھی.